اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت مشہور حدیث ہے، آپ نے فرمایا قیامت کے دن انبیاء کو برپا کیا جائے گا اور گواہی ہوگی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفصیلات بیان کی، اور اسی اس جذبے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم زار و قطار رویا کرتے تھے. دو لوگوں کی گواہیاں ہیں، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اور مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھوڑا دور بیٹھے ہوئے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تشریف لائیے، قریب آئیے. آپ جب قریب آئے تو کہا کہ مجھے قرآن پڑھ کر کے سناؤ. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا اللہ کے رسول، میں قرآن مجید پڑھ کر کے سناؤں اور قرآن آپ پر نازل ہوتا ہے؟ کہا ہاں، میں دوسرے سے سننا چاہتا ہوں. حضرت عبداللہ بن مسعود قرآن پڑھنے لگے، پڑھتے پڑھتے جب قرآن مجید کی اس آیت پر پہنچے کہ اللہ کے رسول کیا ہوگا اس وقت جب ہم انبیاء کو بلا کر کے ان کی گواہیاں لیں گے اور آپ کو بھی ان لوگوں پر اٹھا کر کے گواہ بنائیں گے، تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہچکی بد گئی، آپ کے آنسو سے آپ کی داڑھی تر ہو گئی، اور آپ نے کہا عبداللہ بن مسعود بس کرو بس کرو. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات میں ایک آیت ریپیٹ کر رہے ہیں. کیا ہوگا اس وقت جب انبیاء کی گواہی ہوگی؟ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو ان پر گواہ بنا کر کے اٹھائیں گے. میں دیکھ رہی ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روتے چلے جا رہے ہیں، میری آنکھ لگ گئی، پھر میری آنکھ کھلی، پھر دیکھا اسی آیت کو ریپیٹ کر رہے ہیں، رو رہے ہیں. پوچھا گیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ اتنا روتے کیوں ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں روتا اس لیے ہوں کہ قیامت کے دن اگر گواہی دلائی جائے گی اور اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ انہوں نے وہ پیغام جو میں لے کر کے بھیجا تھا تمہارے پاس پہنچا دیا انہوں نے، تو کوئی شخص کھڑا ہو کر کے یہ کہہ دے کہ مجھ تک نہیں پہنچایا تھا اس لیے روتا ہوں. قرآن مجید میں سورہ حج کی ان آخری آیات میں کہا گیا ہے کہ تم کو امت وسط اس لیے بنایا گیا ہے، تم کو خیر امت اس لیے بنایا گیا ہے، لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، کہ رسول تمہارے اوپر گواہ بن کر کے کھڑا ہو اور تم لوگوں پر گواہ بن کر کے کھڑے ہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم برپا کیے جائیں گے، گواہی ہوگی تو پوچھا جائے گا یہ کون ہیں. صحابہ جنہوں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، وہ کہیں گے کہ ہمارے نبی، یہ ہمارے نبی. لیکن ہم جیسے گنہگار بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو انشاءاللہ پہچان جائیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آنکھوں سے تو نہیں دیکھا تھا لیکن آپ کے سراپا کو قرآن مجید میں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں پڑھا گا، ہم کہیں گے یہ ہمارے نبی ہیں. اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ یہ نبی جن کو میں نے کام دے کر کے تم تک بھیجا تھا، کیا وہ پیغام انہوں نے تم تک پہنچایا؟ پوری امت کہے گی انشاءاللہ العزیز کہ اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس عظیم کام کے لیے بھیجا تھا، جس پیغام کو دے کر کے بھیجا تھا، وہ پہنچایا. کیوں؟ اس لیے کہ ہر گھر میں قرآن مجید موجود ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات موجود ہیں، یہ الگ بات ہے کہ اس پر ہم عمل نہیں کرتے. پھر اس کے بعد حیدرآباد کے آس پاس کے غیر مسلموں کو اٹھایا جائے گا، دلی کے آس پاس کے غیر مسلموں کو اٹھایا جائے گا اور پوچھا جائے گا کہ یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پیغام جو ان تک پہنچا دیا، کیا انہوں نے یہ پیغام تم تک پہنچایا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر امت نے یہ کام کیا ہوگا تو اللہ رب العزت کے ہاں سرخروئی ملے گی، اور اگر انہوں نے عامت الناس تک اللہ رب العزت کا پیغام نہیں پہنچایا تو دائیں دیکھے گا تو جہنم اور بائیں دیکھے گا تو گڈھا اور کھڈ. آج ہم تمام کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ اللہ رب العزت کے اس پیغام کو عام کریں، اللہ رب العزت کے دین کے قیام کے لیے پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ، اپنائیت کے ساتھ کوشش و محنت کریں. وہ دن جس دن بڑے بڑے پچھاڑ دیے جائیں گے اور کفے افسوس ملنے کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا، اس دن سے پہلے ہم تمام کو عقل کے ناخن لینے کی ضرورت ہے. تو یہ جو خیر امت ہے، یہ عظیم الشان وہ رتبہ ہے جس کے لیے ہمیں کام کرنا ہے. فرمایا الذين امكناهم في الارض اقاموا الصلاه واتوا الزكاه وامروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبه الامور. اللہ رب العزت کی یہ کائنات ہے، اللہ رب العزت اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے اس کی میراث دیتا ہے، لیکن فرمایا ان الارض يرثها عبادي الصالحون، یہ زمین ہماری ہے اور اس یہ میراث میرے نیک بندوں کی ہے. یہ مشرک، یہ کافر، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے والے، اللہ کو گالیاں دینے والے آج ہمارے اوپر حکمراں مسلط ہیں. تو فرمایا کہ امت مسلمہ کے لوگوں کی جب بدعمالیاں بڑھ جائیں گی، امت مسلمہ جب اپنے فرض منصبی سے غفلت برتنے لگے گی، امت مسلمہ جب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو چھوڑ دے گی، تو اس کے اوپر ظالم حکمراں مسلط کر دیے جائیں گے. اور فرمایا کہ تم جب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا چھوڑ دو گے، تم دعائیں کرو گے اور تمہاری دعائیں نہیں قبول ہوں گی. تو
تو ہماری ذمہ داری یہ بنتی ہے، یہ جو اجلاس ہے وہ یاد دہانی کے لیے اس لیے بلایا گیا ہے کہ ہم خیر امت ہونے کے ناطے اپنی ذمہ داریاں سمجھیں اور اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کریں۔